بسم الله الرحمن الرحيم. ہر پریشانی دور کرنے کے لیے یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیثو. ترجمہ: اے ہمیشہ زندہ رہنے والے، سب کو تھامنے والے، میں تیری رحمت کی امید کے ساتھ تجھ سے فریاد کرتا ہوں. فضیلت: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی غم یا پریشانی لاحق ہوتی تو یہ کہا کرتے.